बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। क़यादत को इमरान खान साहब से मिलने से बार बार रोका जा रहा है। हालांकि जो लार्जर बेंच है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, उसने ये हुक्म दिया था कि इमरान खान साहब को हर हफ्ते 2 मरतबा मिलवाया जाए उनकी क़यादत से, वकला से और उनकी फैमिली से। तो 2 मरतबा मुलाकातों के लिए दिन रखे गए थे और ये अहकामात जेल हुकाम को जारी कर दिए गए थे। लेकिन जेल आपको पता है कि पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के कंट्रोल में है, और क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट इस वक्त इस हुकूमत के पीछे खड़ी है, तो वो तमाम वो इकदाम करती है जहां इस हुकूमत को इमरान खान के खिलाफ थोड़ी बहुत भी सपोर्ट मिल जाए, या इमरान खान साहब या उनकी जमात हुकूमत को नुकसान पहुंचाने में कामयाब ना हो जाए, इसको इंश्योर करती है पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट। और वो बार बार इमरान खान साहब को तोड़ने के लिए, उन्हें कमज़ोर करने के लिए और उनके लोगों को उनसे दूर रखने के लिए कोई तहरीक खड़ी ना हो जाए तो उनकी मुलाकातें रोक देते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था, और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दावा किया था कि ईद के बाद तहरीक भी चलेगी, ईद के बाद ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस भी होगी, ग्रैंड अपोजिशन अलाइंस भी बनेगा। लेकिन ईद के बाद से इमरान खान साहब से मुलाकातें नहीं हो रही, और जो मुलाकातें करवाई जा रही हैं वो मखसूस लोगों की करवाई जा रही हैं। पाकिस्तान की सारी इंटेलिजेंस एजेंसीज और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट, ये सारे मिलकर एक जमात को तोड़ने में लगे हैं, एक शख्स को गिराने में लगे हैं। वो शख्स फिलहाल इनसे गिर नहीं रहा। इमरान खान साहब आसाब के बड़े मजबूत हैं, लेकिन इसके बावजूद कोशिश तो फिर करनी पड़ेगी उन्हें, और वो कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह इमरान खान साहब को कमज़ोर करें। अभी जो है वो मादनियात उनको चाहिए, कुछ बैरूनी मामलात को टैकल करने के लिए। ये शहबाज गिल साहब ने मामला इस तरह उठाया था, कुछ और दोस्तों का भी ये कहना है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो अक्सरियत है इस जमात की, वो ये समझते हैं कि अगर मादनियात का बिल पास हो जाता है तो ये मादनियात SIFC के कंट्रोल में चली जाएंगी, और SIFC जो है वो बैरूनी आकाओं को ये मादनियात देने के बाद इस बात पे कायल कर लेगी कि जनाब मादनियात आप रख लें, इमरान खान को हमें रखने दें, हम उसको जेल के अंदर डालेंगे और कुछ पैसा वैसा भी कमा लेंगे। बहरहाल अब मादनियात के ऊपर सबकी नज़रें हैं, लेकिन वहाँ पे भी एक डेवलपमेंट हो गई है। वो डेवलपमेंट क्या है मैं आपको बताता हूँ, और आगे क्या साजिश हो रही है मैंने इसका आपको इशारा दिया था, वो भी आपको बताता हूँ। एक तो ये है कि मादनियात का बिल जो है वो इमरान खान साहब की रजामंदी से मशरूत कर दिया गया है। ये बैरिस्टर गोहर ने अनाउंस किया है, और अनाउंस करते हुए उन्होंने कहा कि अली अमीन गंडापुर ने ये कहा है। देखिए, इससे पहले अली अमीन गंडापुर ने इस बिल की बहुत तारीफें की थी और बहुत सारे लोगों ने तारीफें करवाई थी। अब वो तमाम लोग जिनकी मट्टी पलीत करवा दी सोशल मीडिया से, गंडापुर साहब ने के सामने जाओ और जाकर बिल को डिफेंड करो, जैसा कि बैरिस्टर साहब थे, जैसा कि और बहुत सारे लोग हैं। अब बेचारे कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने शायद बिल पढ़ा भी नहीं हुआ, वो बिल की तारीफें कर रहे थे। अब वो जिन लोगों की मट्टी पलीत करवा दी वो जाके गंडापुर साहब से पूछ लेंगे, जनाब अब तो आप खुद कह रहे हैं कि इमरान खान साहब की रजामंदी से मशरूत कर दिया है, तो हमें क्यों आपने सोशल मीडिया के आगे फेंक दिया। बहरहाल अब ये तो सोशल मीडिया की ताकत है, मानना पड़ेगा। मैं बार बार आपको कहता हूं कि इमरान खान का सबसे बड़ा हथियार सोशल मीडिया या ओवरसीज पाकिस्तानियों की सपोर्ट है। पाकिस्तान के अंदर तो जुल्म, बर्बरियत और जबर इतना ज्यादा हो गया कि जब तक पूरी कौम नहीं निकलेगी तब तक ये रास्ता रुक नहीं सकेगा। और पूरी कौम कब निकलेगी इसके बारे में कोई कुछ नहीं जानता। कोई एक वाकया, कोई एक चिंगारी पूरे पाकिस्तान को बाहर निकाल सकती है और एस्टेब्लिशमेंट का बोरिया बिस्तरा गोल कर देगी मौजूदा हुकूमत का भी। ये हो सकता है, लेकिन कब होगा इसके बारे में हम में से कोई नहीं जानता। यही सवाल जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के दिमागों में भी रहता है कि पता नहीं किस वक्त लोग हम पे बिफर जाएं और हमारे खिलाफ हो जाएं। अब मामला ये है कि बिल आखिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत, स्पेशली जो खैबर पख्तूनख्वा की क़यादत है, वो जिस बिल को पास करवाने की पूरी कोशिश कर रहे थे, और ये नजम सेठी ने भी कह दिया, बाकी सब लोगों ने कहा कि ये बिल इनको बाकायदा भिजवाया गया था वफाकी हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, और इन्हें हुक्म दिया गया था अली अमीन गंडापुर को कि हमारा हुक्म है कि आप इस बिल को जल्द अज जल्द पास करवा के इसको मंजूर करवाएं बिल को, जैसे आपको भेजा गया है। और गंडापुर साहब ने इसकी तारीफें शुरू कर दी, और अपने भाई से तारीफें करवा ली, और अपने जो साथी हैं उनसे भी तारीफें करवा ली। उन सारों की मट्टी पलीत हो गई। अब गंडापुर साहब सोशल मीडिया के आगे घुटने टेक चुके हैं, और सोशल मीडिया के आगे उन्होंने सरेंडर कर दिया है, और बैरिस्टर गोहर से अनाउंसमेंट करवाया कि जल्द ही एक प्रेस रिलीज आ जाएगी, पहले उसको पढ़ लें और उसके बाद आप फैसला करें। अब होगा क्या, प्रेस रिलीज जो है वो मेरी इतला के मुताबिक वो ऐसी प्रेस रिलीज तैयार की जा रही है कि जी बिल बहुत अच्छा है, सूबा इससे पैसा कमाना चाहता है और सूबे को इस पर काम करना है, लेकिन क्योंकि पार्टी की तरफ से जो है वो एक मुज़ाहमत आई है और आवाज़ उठी है, तो हम इसको इमरान खान साहब के पास लेकर जाएंगे। ये मैंडेट इमरान खान साहब का है। इमरान खान साहब बिल के बारे में जो कहेंगे वो फैसला हतमी होगा, और उनकी मुशावरत के बगैर बिल पास नहीं करवाया जाएगा। वैसे भी इस बिल के ऊपर बहस होनी थी और हमने डिटेल में इस बिल को भी देखना था, तो फिर कैबिनेट ने बगैर बहस की मंजूर कर दिया। यानी काबीना से जो मंजूरी हुई है वहां पे भी तो कोई बहस हुई होगी ना। कम से कम काबीना के सारे अराकीन तो इस बिल के ऊपर मुत्तफिक हैं।
تو جب گنڈاپور صاحب کی کابینہ متفق ہے تو اسمبلی نے بھی متفق ہو ہی جانا تھا. یہ تو سوشل میڈیا نے رولا ڈالا. تو سوشل میڈیا کی طاقت ایک مرتبہ پھر نظر آئی کہ سوشل میڈیا پاکستان تحریک انصاف جیسی مقبول جماعت جو ہے وہ اس کا بازو مروڑ کے انہیں غلط فیصلے کرنے سے روک سکتا ہے, یا عمران خان صاحب سے غداری کرنے سے, یا عمران خان صاحب سے جو ہے وہ دھوکہ ان کے ساتھ کرنے سے سوشل میڈیا روک سکتا ہے. آج بھی عمران خان صاحب کا ایک بڑا ہتھیار ہے سوشل میڈیا. اب ہوگا کیا؟ اب ہوگا کیا؟ میں نے آپ سے ایک بات کہی تھی آج سے ایک دن پہلے ایک ویلاگ میں, لیکن پہلے شہزاد اکبر صاحب جو ہیں برطانیہ میں موجود ہیں, عمران خان صاحب کے ساتھیوں میں سے ایک ہے, کبھی کبھی ویڈیوز کرتے ہیں. شہزاد اکبر صاحب کا میں آپ کو ٹویٹ پڑھ کے سناتا ہوں کہ وہ کیا سمجھ رہے ہیں کہ اب کیا ہونے جا رہا ہے. یہ امپورٹنٹ ہے. شہزاد اکبر صاحب یہ کہتے ہیں کہ منرلز ایکٹ کی منظوری کے لیے, اچھا انہوں نے اس کو کلیم یہ کیا ہے کہ اندر کی خبر, اور یہ خبر وہ کہتے ہیں آپ پارا سے آئی ہے. جب وہ آپ پارا سے کہتے ہیں تو وہ آئی ایس آئی کو ایکچولی وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ آئی ایس آئی کی طرف سے ان کو وہاں سے اندر سے پتہ چلی ہے. شہزاد اکبر صاحب کہتے ہیں کہ منرلز ایکٹ کی منظوری کے لیے عمران خان کی خاموش حمایت حاصل کرنے کی حکمت عملی تیار کی جا رہی ہے. اس مقصد کے لیے کنٹرولڈ ملاقات کا اہتمام کیا جا رہا ہے جس میں صرف چند منتخب اور قابل اعتماد افراد شریک ہوں گے. یعنی دوبارہ عمران خان صاحب سے جو ملاقات کروائی جائے گی اس میں قابل اعتماد بندے شامل کیے جائیں گے جو پہلے سے کمپرومائز ہوں گے. اس ملاقات میں عمران خان کو یک طرفہ بریفنگ دی جائے گی, یعنی بل کے اچھے اچھے پہلو, پیاری پیاری باتیں, اچھی اچھی کہانیاں بل کے بارے میں عمران خان صاحب کو سنائی جائیں گی, جس میں انہیں یہ بھی باور کروایا جائے گا کہ یہ بل خیبر پختونخوا کے مفادات کے عین مطابق ہے اور ان کے دور حکومت میں شروع کیے گئے اینٹی کرپشن اقدامات کا تسلسل ہے. مزید یہ کہ انہیں یقین دلایا جائے گا کہ اس شعبے میں ماضی میں بڑے پیمانے پر کرپشن ہوتی رہی ہے اور بل کی مخالفت کرنے والے دراصل وہی پرانے مافیاز ہیں جو اس سے متاثر ہو رہے ہیں. عمران خان کو کہا جائے گا جناب بہت کرپشن ہو رہی ہے معدنیات میں, کرپشن روکنے کے لیے ہم بل لانا چاہ رہے ہیں, جو بل لانا چاہ رہے ہیں کرپشن کرنے والا مافیا اس کے خلاف کھڑا ہو گیا ہے اور سوشل میڈیا کو ہمارے خلاف استعمال کر رہا ہے, یہ کہا جائے گا. اس بیانیے کو مزید وزنی بنانے کے لیے ممکنہ طور پر خیبر پختونخوا کے اینٹی کرپشن ایڈوائزر ریٹائر بریگیڈیئر, یہ بریگیڈیئر مصدق صاحب ہیں جن کے بارے میں یہ وہ کہنا چاہ رہے ہیں, نام نہیں لیا انہوں نے, کو بھی بریفنگ میں شامل کیا جائے گا کہ جناب یہ بھی آگے عمران خان صاحب ان پہ اعتبار کرتے ہیں تاکہ کرپٹ مافیا کے خلاف بل کے موقف کو معتبر بنایا جا سکے. تاہم اصل منصوبہ اس کے بعد سامنے آئے گا. عمران خان کو یہ باور کروایا جائے گا کہ چونکہ یہ معاملہ متنازع ہے اس لیے بہتر ہے کہ وہ براہ راست کوئی بیان دینے سے گریز کریں اور اپنی رائے محترمہ علیمہ خان کے ذریعے پہنچائیں. یہ رائے ایک پہلے سے طے شدہ معمول کی ملاقات میں زیر بحث آئے گی جو مختصر ہوگی اور کئی دیگر موضوعات کو بھی شامل کرے گی. اس دوران منرلز بل کا ذکر اس طرح کیا جائے گا کہ عمران خان کا سر ہلانا یا مختصر ٹھیک ہے کہنا ہی ان کی منظوری کے طور پر پیش کیا جا سکے گا. یہ سب کچھ اس بریفنگ کی بنیاد پر ہوگا جو منتخب اور جزوی معلومات پر مشتمل ہوگی. یعنی عمران خان صاحب کو ٹوٹل دھوکہ دیا جا رہا ہے یا اس کی پلاننگ کی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب کو بتائیں گے بل بہت اچھا ہے, منظور نہیں ہو رہا, باہر متنازع ہو گیا, بس آپ نے کچھ کہنا نہیں ہے کیونکہ تنازع بہت بڑا ہو گیا, بس آپ نے صرف تھوڑا سارے لا دینا ہے اپنی بہن کے سامنے تاکہ وہ باہر جا کے کہہ دیں کہ جناب عمران خان نے منظوری دے دی ہے, تو پھر بل پاس ہو جائے گا, کوئی اس کو روکے گا نہیں. یہ حکمت عملی دراصل عوامی دباؤ اور آپ کی طرف سے اٹھائی گئی اس آواز کے جواب میں بنائی گئی ہے کہ عمران خان کو مکمل بریف دی جائے اور ان کا پیغام علیمہ خان یا ان جیسے کسی قابل اعتبار شخص کے ذریعے ملے. فی الحال بل حمایتی گروپ دباؤ کا شکار ہے, لیکن اس چال سے نہ صرف منظوری کا تاثر قائم ہو جائے گا بلکہ تنازع کو بھی قابو میں رکھا جا سکے گا اور بل اپنے راستے پر آگے بڑھ جائے گا. یہ جناب شہزاد اکبر صاحب کا دعویٰ ہے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں نے کیا کہا تھا ویلاگ کرتے ہوئے. میں نے یہ کہا تھا کہ عمران خان صاحب کو بریفنگ دیں اور ویسی بریفنگ نہ دیجیے گا جیسا جعلی اخبار ان کے پاس جاتا ہے کبھی جیل میں, بلکہ عمران خان صاحب کو پورے حقائق بتائے جائیں. اور یہ بریفنگ بھی عمران خان صاحب کو علیمہ خان صاحب ہی جا کر دیں. یہ بل پڑا ہوا ہے, اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں اور اس کو سٹڈی کروا لیں علیمہ خان صاحبہ. اس بل کو سٹڈی کروا لیں. جو آسان طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ اس بل کو علیمہ خان صاحبہ سٹڈی کروا لیں وکلا کے تھرو, جو لیجسلیچرز ہیں ان کے تھرو, اور اس کو پڑھنے کے بعد اس کے اوپر باقاعدہ ایک سمری بنا لیں اور اس کو سمجھ لیں, اور پھر جا کر عمران خان صاحب کو بتائیں کہ جناب خیبر پختونخوا کی حکومت یہ بل لے کر آ رہی ہے اور یہ بل کا حکم آیا ہے وفاقی حکومت کی جانب سے. پھر اگر عمران خان صاحب علیمہ خان کو کہتے ہیں کہ جاؤ جا کے انہیں کو بل پاس کروا دیں تو پھر آ کے بتا دیں, اور اگر کہتے ہیں کہ نہ پاس کروائیں تو پھر عمران خان صاحب کا یہ پیغام بھی علیمہ خان باہر پہنچا دیں.
تو یہ تو وہ طریقہ ہے جس کے اوپر قوم کو یقین آئے گا. اب عمران خان کو جھوٹ بول کے ان سے رضامندی لینا یہ پہلے بھی بہت دفعہ ہو چکا ہے, لیکن پاکستان تحریک انصاف جو ہے ان کے ورکرز بڑے باشعور ہیں, انہیں آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ عمران خان صاحب کو گمراہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جیل میں, کیونکہ معلومات تک ان کی مکمل رسائی نہیں ہے. اب یہ شہزاد اکبر صاحب نے بڑا ایک بھیانک قسم کی منظر کشی کی ہے, اور وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ پلاننگ آپ پارا میں کی گئی ہے, ان کا یہ دعویٰ ہے. اب ایک اور چیز ہے جو کہی ہے محمد زبیر صاحب نے, اور یہ بھی بڑی امپورٹنٹ انفارمیشن ہے. محمد زبیر صاحب یہ کہتے ہیں کہ جہاں پہ بھی کئی معدنیات ہوتی ہیں وہاں کے حالات کے بارے میں وہ بات کر رہے ہیں. جن علاقوں میں زیادہ معدنیات ہیں وہاں سیکیورٹی اور امن و امان کے مسائل ہیں. اس وقت بلوچستان کے حالات یہ ہے کہ کوئی پاکستانی وہاں جانے کو تیار نہیں ہے. کوئی باہر سے آ کر وہاں کیسے سرمایہ کاری کرے گا؟ آپ اسے جتنی مرضی یقین دہانیاں کرا لے, چین کی مثال آپ کے سامنے ہے. دیکھیں, میں یہ بات اس کو ایک اور اینگل سے لیتا ہوں کہ جب چین کی, امریکہ کی اور بیرونی کمپنیوں کی اور بہت طاقتور ملکوں کی سرمایہ کاری کروا دی جائے گی نا معدنیات جن علاقوں میں ہیں ان علاقوں کے اندر, تو پھر پوری دنیا سے پاکستان کو سپورٹ ملے گی کہ ان علاقوں میں ملٹری آپریشنز کیے جائیں. پھر عوام چاہے ہاں کہے چاہے نہ کہے, یہ خیبر پختونخوا کی حکومت کو بھی گھٹنے ٹیکنے پڑیں گے اور ان کو دیوار کے ساتھ لگا دیا جائے گا, اور پھر آپریشنز کیے جائیں گے ان علاقوں میں جہاں پہ معدنیات موجود ہیں. کیونکہ جو ہمارے بیرونی آقا ہیں جو پیسہ خرچ کر رہے ہیں, جن کے کہنے کے اوپر ہم اپنا ملک چلاتے ہیں, ان لوگوں کا حکم آ جائے گا کہ جی کر دو آپریشن. اور میں نے آپ کو پہلے یہ بتایا کہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا ریکارڈ بہت سیدھا ہے کہ انہوں نے کبھی بھی جو مغرب کی طرف سے یا امریکہ کی طرف سے حکم آیا اس کی حکم عدولی انہوں نے کبھی نہیں کی. نیور ایور, کبھی بھی نہیں کی. پاکستان میں دہشت گردی کے خلاف لڑائی کی صورتحال یہ ہے کہ ایک ڈیٹا ہے جو بڑا انٹرسٹنگ ہے. یہ ڈیٹا جناب شیئر کیا ہے ہمارے سینئر جرنلسٹ ہیں, انہوں نے, ثاقب بشیر صاحب نے. وہ یہ کہتے ہیں کہ انسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں, یہ جو دہشت گردی کی عدالتیں بنی ہوئی نا پاکستان میں جگہ جگہ, لاہور میں, اسلام آباد میں, کراچی میں, راولپنڈی میں, ہر جگہ پہ دہشت گردی کی عدالتیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ انسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں 97% مقدمات سیاسی کارکنوں کے ہیں. یعنی ہر 100 میں سے 97 مقدمات جو ہیں وہ سیاسی کارکنوں کے ہیں, اور صرف 3% مقدمات دہشت گردوں کے ہیں, جن کے لیے یہ اسپیشل عدالتیں 90 کی دہائی میں بنائی گئی تھیں. ان کو یہ کیا جا رہا ہے. میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا کہ اتنے مقدمے تو دہشت گردی کے دہشت گردوں کے خلاف درج نہیں ہوئے جتنے مقدمات دہشت گردی کے عمران خان اور ان کی پارٹی کے اوپر درج ہو گئے. اندازہ کیجئے آپ کہ 97% مقدمات ثاقب بشیر صاحب کے ڈیٹا یا ان کے کلیم کے مطابق وہ سیاسی نوعیت کے ہیں یا سیاسی کارکنوں کے ہیں, اور 3% جو ہے وہ جو اصل میں دہشت گرد ہیں جنہوں نے دہشت گردی کی ہے وہ ان کے مقدمات ہیں. تو جب آپ دہشت گردوں کو ایسے کھلا چھوڑیں گے تو پھر دہشت گردی تو بڑھے گی, اور جب آپ سیاسی آوازوں کو ایسے کچلیں گے تو سیاسی عدم استحکام, معاشی عدم استحکام, یہ دونوں چیزیں بڑھیں گی. عمران خان صاحب نے جو ہے وہ بیرسٹر گور صاحب کو بڑا سختی سے یہ آرڈر کیا تھا کہ عالیہ حمزہ صاحبہ کو پورے جو ہے وہ دیے جائیں اختیارات, تاکہ وہ پنجاب کو پوری طرح منظم کر سکیں. اور اگر وہ اس تنظیم کے اندر پی ٹی آئی میں جن لوگوں کو شامل کرنا چاہتی ہیں وہ بھی ان کو مکمل اختیارات دیے جائیں تاکہ وہ کھل کر کام کریں. اور عالیہ حمزہ صاحبہ قربانی بھی دے رہی ہیں اور ڈیلیور بھی کر رہی ہیں. پنجاب کے اندر ایک تحریک اب ہمیں نظر آ رہی ہے, جبکہ مراد سعید کی آواز کے اوپر خیبر پختونخوا کا نوجوان ایک مرتبہ پھر متحرک ہو چکا ہے. دیکھیں, مراد سعید نے جب سے یہ ذمہ اپنے سر لیا ہے, مراد سعید کو آئیڈیا ہو گیا کہ قیادت اب آپس میں ہی لڑے گی اور ان کے مفادات کچھ اور ہیں. اس کو یہ بھی آئیڈیا ہو گیا کہ خیبر پختونخوا کی حکومت ویسے ہی چل رہی ہے جیسا انہیں حکم آ رہا ہے. عمران خان صاحب کے ساتھ بار بار دھوکہ کیا جا رہا ہے, اس بات کا بھی ان کو آئیڈیا ہے. مراد سعید بار بار یہ کہتا رہا کہ آپس میں صلح کرو, آپس میں نہ لڑو, آپس کی لڑائی دشمن کو فائدہ دے گی, ہمیں اس وقت حقیقی آزادی کی لڑائی لڑنی ہے, عمران خان کو جیل سے باہر نکالنا ہے. وہ یہ باتیں کرتے رہے. اب ان کی پارٹی نے ان کی بات سنی نہیں, بالآخر انہوں نے کمانڈ اپنے پاس لے لی. اور اب میری اطلاع کے مطابق مراد سعید جو بڑے بڑے لمبے عرصے کے بعد رابطہ کرتے تھے اپنی پارٹی کے لوگوں سے یا اپنے لوگوں سے, اب وہ بہت تیزی سے اپنے لوگوں سے رابطے میں ہیں. بہت سارے لوگوں کے ساتھ وہ بات چیت بھی کرتے ہیں اور بہت سارے لوگوں کو وہ ہدایات بھی دیتے ہیں. سوات میں جو پروگرام ہوا یہ بڑا تگڑا پروگرام تھا. شانگلہ میں بھی بڑا شاندار مظاہرہ ہوا ہے. دیگر کچھ جگہوں پہ خیبر پختونخوا میں تیزی سے پروگرامز ہو رہے ہیں. ان پروگرامز کو ورکرز کنونشن کا نام دیا جا رہا ہے. ورکر کنونشن جو ہے وہ جلسوں کی شکل اختیار کر چکے ہیں. بہت بڑی تعداد میں نوجوان آتے ہیں,
स्वात में खुले आसमान के नीचे ये एक वर्कर्स कन्वेंशन था, जहां पे बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नौजवान पहुंचे, वर्कर्स पहुंचे। वहां पे मैं तकरीर सुन रहा था जुनैद अकबर साहब की। मुराद सईद ने वहां पे पश्तो में तकरीर की है और उन्होंने अपने कारकुनों को हौसला दिया, इमरान खान साहब के साथ खड़े रहने की बात की, और जो एक तकरीर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से वो अक्सर करते हैं, उन्होंने उन चीज़ों को दोहराया। अमन व अमान की बात की, हालात की बेहतरी की बात की, जाली मैंडेट की बात की। अच्छा, अब मामला जब जुनैद अकबर साहब ने कहा कि मैं तो अपने बच्चों को सिखाऊंगा आपसे नफरत करना, ये जो आपने हमारे साथ किया हम इसको कभी नहीं भूलेंगे, ये जो जुल्म और बर्बरी, और वो एक्चुअली मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को मुखातिब कर रहे हैं। देखिए, पाकिस्तान के अंदर अब एस्टेब्लिशमेंट को ये बात समझनी पड़ेगी कि ये लड़ाई अगली नस्ल को मुंतकिल हो रही है। अब कितने के बंदे लापता कर लेंगे? क्या आप 10-20 हज़ार आदमी जो है उसको लापता कर सकते हैं जबरी तौर पे? क्या आप पंजाब से, लाहौर से, कराची से, इस्लामाबाद से, पेशावर से, रावलपिंडी से वो 5, 10, 15 को करके आप एक खौफ फैला सकते हैं वक्ती तौर पे, लेकिन नफरत को कैसे कंट्रोल करेंगे? पाकिस्तानी जो है वो अपने इदारों से नफरत करना शुरू हो गए हैं, ये अलार्मिंग है। अब मैं ये गुनाह नहीं कर सकता कि मैं आंखें बंद करके ये कहना शुरू हो जाऊं नहीं जी नहीं, बहुत प्यार करते हैं अपने इदारों से पाकिस्तानी, करते थे भाई, करते थे। मैं इस गुनाह का हिस्सा नहीं बन सकता कि मैं आपको झूठ बोलूं और आपको ये कहूं कि सत्ते खैरान है। मैं ये नहीं कह सकता आपको, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से मैं मुखातिब हूं, मैं आपको ये नहीं कह सकता खुश करने के लिए कि अवाम आपके साथ खड़ी है। नहीं खड़ी भैया आपके साथ, पीछे तो देखो, कोई आपके साथ नहीं खड़ा। अवाम आपके साथ खड़े होने को तैयार नहीं है। लोगों में नफरत पैदा हो चुकी है और ये नफरत अब नस्लों में मुंतकिल हो रही है। अगर ये नफरत अगली नस्ल के अंदर मुंतकिल हो गई तो फिर आपका वो नुकसान हो जाएगा जिसकी भरवाई कभी नहीं होगी। ये कारोबार, ये चीजें, ये सब खत्म हो जाएंगी एक एक करके। ये जितना कुछ भी आपने आज तक बनाया है, ये जो पूरा का पूरा निजाम और सिस्टम है, ये एक दिन खत्म हो जाएगा और उस वक्त आपका सर्वाइवल सिर्फ एक चीज में होगा कि अवाम आपके साथ खड़ी होती है या नहीं होती। तो अवाम आपके साथ खड़ी नहीं हो रही। जो आपने इस अवाम के साथ कर दिया, अवामी लीडर के साथ कर दिया, और अगर खुदा ना खास्ता इमरान खान को जेल में कुछ हुआ या यास्मीन राशिद को इवन जेल में कुछ हुआ या किसी और बड़े लीडर को जेल में कुछ हो गया, तो याद रखिएगा पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट अगले 50 साल पछताती रहेगी। लोग उनकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं होंगे। आज लोग नफरत करते हैं, दिल के अंदर बात रखते हैं, लोग खुलकर इजहार किया करेंगे नफरत का। हालात वहां पहुंच जाएंगे, लोगों का डर और खौफ ही निकल जाएगा। एक वक्त तक लोग डरते हैं ना, चीजों से डरते हैं, एक दिन तंग आ जाते हैं, कहते हैं नहीं हम डर रहे, हम खुल के बात करेंगे। ऐसा हमने बहुत दफा होते हुए देखा है। जेल से जो भी बंदा निकलता है वो सीना चौड़ा करके निकलता है। अब नादरीन, मादनियात के मामले के ऊपर कोशिश की जा रही है कि किसी तरह इमरान खान साहब से कोई अप्रूवल लिया जाए और अंदाजा करें ये वो कैदी है जिसको सारे कहते हैं हमने क्रॉस लगा दिया है। ये क्रॉस लगाया इमरान खान के नाम पे, फिर जाओ जाके परमिशन लो इमरान खान से कि मादनियात का बिल पास करना है या नहीं करना। ये है इमरान खान और उसकी रियलिटी। अल्लाह रब्बुल इज्जत का उस पर फजल है और शायद मेरा रब आपसे नाराज है क्योंकि आपने लोगों के ऊपर बहुत जुल्म और जबर किया है। आपने लोगों को बहुत परेशान किया है, लोगों के ऊपर ज्यादती की है, जबरी तौर पे इंसानों को लापता किया है, इंसानों के ऊपर गोलियां चलाई हैं, जीते जागते इंसानों को कब्रों में पहुंचा दिया है। एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। बेशुमार लोगों को गोलियां लगी हैं, कितने ही लोग लापता हो गए, उनकी लाशें ही नहीं मिल रही आज तक, और कोई ढूंढ भी नहीं रहा, अब तो कोई बात भी नहीं करता। तो आपने जो कुछ किया, शायद रब आपसे नाराज है और इमरान खान साहब के ऊपर रब राजी है। ऐसा लगता है कि उसकी गलतियां भी उसको डिलीवर कर रही हैं इस वक्त, और इमरान खान साहब का तोती बोल रहा है इस मुल्क में। आपको एक बिल पास करवाने के लिए भी जाकर जेल में मिन्नत करनी पड़ेगी कि खान साहब मेहरबानी करो बिल पास करवा दो। वो कहेगा तो बिल पास होगा, वो नहीं कहेगा तो नहीं पास होगा। जाओ जोड़ लगा के देख लो जाके। नवाज शरीफ साहब नाजरीन पूरा टब्बर लेके पहुंच गए हैं बेलारूस। ये बेलारूस क्यों गए हैं इसके बारे में मैं मालूमात इकट्ठी कर रहा हूं। नवाज शरीफ भी चले गए, शहबाज शरीफ भी चले गए, मरियम नवाज भी चली गई, फातिमी साहब भी गए हैं, डार साहब का सुना वो भी गए हैं, और भी कोई बड़े करीबी लोग, मियाँ साहब की औलाद भी पहुंची है वहां पे मुबैना तौर पे। ये सारे के सारे बेलारूस क्या लेने के लिए गए हैं? बेलारूस के सदर के बारे में मैं एक चीज़ पढ़ रहा था। ये वो शख्स है जिसने अपना वज़ीर आज़म अभी फारिग किया है, खबरों में आया हुआ था। कुछ दाल में काला ज़रूर है। ये सन 2000 से लेकर अब तक वहाँ पे सदर ही है। इसने पूरे मुल्क के ऊपर बड़ा कमाल कंट्रोल किया हुआ है। थोड़ा अर्सा पहले जब इमरान खान साहब एक लॉन्ग मार्च पहुंचा रहे थे जेल से बैठकर इस्लामाबाद की तरफ, तब यही शख्स आया था रेस्क्यू करने के लिए और हुकूमत कह रही थी जी बेलारूस के सदर आ रहे हैं लिहाजा आप एहतजाज ना करें। और आज उसी बेलारूस में गए हैं, ये पूरा का पूरा टब्बर गया है।
کوشش کر رہا ہوں میں نکالنے کی خبر کہ ایکچولی یہ وہاں کیا لینے گئے ہیں. کچھ پاکستانی وہاں رہتے ہیں, ان سے رابطہ ہوا ہے, شاید ہمیں پتہ چل جائے کہ ایکچولی یہ بیلاروس میں لینے کیا گئے. کسانوں کی ناظرین بربادی کی جو داستان لکھی گئی ہے اس دور میں, اس کا ماضی میں کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے. یعنی انڈیا کے ساتھ آپ صرف موازنہ کر لیں. میں تھوڑا سا ایک موازنہ آپ کے سامنے رکھوں گا. یہ ماجد نظامی صاحب ہے, جرنلسٹ, ان کی کاوش ہے, انہوں نے اس کو یہ ٹویٹ بھی کیا ہوا ہے, وہاں سے میں اس کو لیا ہے میں نے, اور اس کو میں نے تصدیق کی ہے. تو ایکچولی چیزیں ایسی ہیں, اور یہ پاکستانی روپوں میں ہے. یہ جو ڈیٹا میں آپ کے سامنے رکھوں گا یہ ایسا نہیں ہے کہ انڈین ڈیٹا انڈین روپے میں اور پاکستانی ڈیٹا پاکستانی روپے میں ہے, نہیں, یہ سارا ڈیٹا پاکستانی روپے میں ہے. فی من گندم کے اوپر جو لاگت ہے انڈیا میں وہ 2243 روپے ہے. پاکستان کے اندر جو ہے وہ 3304 روپے ہے. یعنی لاگت ہی کم سے کم 30 سے 35% زیادہ ہے. یعنی وہاں پہ 1 من گندم جتنے میں پیدا ہوتی ہے, پاکستان میں 1 من گندم اس سے 35% زیادہ میں پیدا ہوتی ہے. قیمت خرید 3162. یعنی انڈیا کا کسان فی من گندم بیچ رہا ہے پاکستانی روپوں کے مطابق 3162 روپے فی من, جبکہ پاکستانی کسان کو 2200 روپے قیمت دی جا رہی ہے. پاکستانی کسان مہنگی گندم اگا کے 3304 روپے میں اگا کے 2200 روپے میں بیچے گا. انڈین کسان جو ہے وہ 2243 روپے میں اگا کے 3162 روپے میں بیچے گا. انڈین کسان کو منافع ہو رہا ہے فی من کے اوپر 919 روپے کا, اور ہمارے کسان کو جو نقصان ہو رہا ہے فی من کے اوپر وہ ہو رہا ہے 1104 روپے کا. ہم نقصان میں جا رہے ہیں, وہ منافع میں جا رہا ہے. اچھا, اس کی فی ایکڑ پیداوار بھی جو ہے وہ 60 سے 70 من ہے انڈین کسان کی. اتنی سہولتیں اور اتنا سارا کچھ ان کی گورنمنٹ نے ان کو دیا ہوا ہے, لہذا وہ کوئی 50,000 روپے سے زیادہ ایکڑ کے اوپر کما لیتا ہے, جبکہ ہمارا جو فی ایکڑ نقصان ہے وہ 36,432 روپے ہے. یہ جناب کسان کے ساتھ کیا پاکستان کے اندر. اور اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان میں اس سال 16.5 لاکھ ایکڑ کم رقبے کے اوپر گندم کی کاشت ہوئی ہے, پہلے ہی کم کاشت ہوئی ہے. اور سب سے زیادہ کمی جو گندم کی بوائی کے اندر ہوئی یا کاشت کے اندر ہوئی وہ صوبہ پنجاب سب سے آگے ہے. اور اب خوراک کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا, آپ کو گندم باہر سے امپورٹ کرنی پڑے گی. یہ اس حکومت کی پالیسی ہے جس نے کسان کی کمر توڑ دی. اور اگر یہ حالات رہے نا تو کسان صرف اپنی ضرورت کی گندم لگایا کرے گا, بیچنے کے لیے نہیں لگائے گا. اب تک کے لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.